خانہ کعبہ کی موجودہ جگہ پر جو مکہ مکرمہ میں واقع ہے، اس مقام کی تاریخ قدیم زمانے تک جاتی ہے۔ اسلام کے مقدس کتابوں اور روایات کے مطابق خانہ کعبہ کا مقام انسانی تاریخ کے آغاز سے ہی ایک مقدس جگہ رہی ہے۔ ایک حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے کا تذکرہ اسلامی روایات کے مطابق خانہ کعبہ کی پہلی تعمیر حضرت آدم علیہ السلام کے دور میں ہوئی تھی۔ اس وقت یہ مقام اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت آدم علیہ السلام کے لیے ایک عبادت گاہ کے طور پر مقرر کیا گیا تھا۔ روایت کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ کی رضا کے لیے اس مقام پر ایک عمارت تعمیر کی جسے کعبہ کہا گیا۔ دو حضرت ابراہیم علیہ السلام سے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کے بعد وقت گزرنے کے ساتھ اس مقام کی تعمیر ختم ہو گئی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دور میں اللہ تعالیٰ کے حکم پر حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی دوبارہ تعمیر کی۔ یہ واقعہ اسلامی تاریخ میں بہت اہمیت کا حامل ہے اور قرآن مجید میں بھی اس کا تذکرہ موجود ہے۔ تین قبل از اسلام کے دور میں خانہ کعبہ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی تعمیر کے بعد بھی ایک مقدس مقام سمجھا جاتا رہا۔ عربوں کی مختلف قبائل نے اسے اپنے بتوں کے مرکز کے طور پر بھی استعمال کیا۔ خانہ کعبہ کے اندر اور اس کے ارد گرد بہت سے بت رکھے گئے تھے جن کی پوجا کی جاتی تھی۔ اس دور کو اسلام سے پہلے کا جاہلیت کا دور کہا جاتا ہے۔ چار اسلام کے آغاز کے بعد حضور نبی کریم کے زمانے میں فتح مکہ کے موقع پر خانہ کعبہ کو بتوں سے پاک کیا گیا اور اسے دوبارہ اللہ کے واحد عبادت کے مرکز کے طور پر مقرر کیا گیا۔ اس وقت سے خانہ کعبہ اسلامی عبادات کا مرکز بن گیا اور مسلمان یہاں حج اور عمرہ کے لیے آتے ہیں۔ خلاصہ، وہ خانہ کعبہ کی موجودہ جگہ پر حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے میں عبادت گاہ کی پہلی تعمیر ہوئی تھی۔ بعد میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اس کی دوبارہ تعمیر کی۔ اسلام کے آغاز سے پہلے یہ جگہ بت پرستی کا مرکز بھی رہی، لیکن اسلام کے بعد یہ مقام مسلمانوں کے لیے سب سے مقدس اور اہم مقام بن گیا۔